ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش کی جاتی ہے کہ اگر آپ نے استخارہ یا روحانی علاج کا آپ کو مسئلہ ہے یا کوئی پریشانی ہے تو کمنٹس باکس میں اپنا اور اپنا نام نہ لکھیں. ہم ظاہر ہے آپ کا نام کبھی بھی لائیو نہیں آنے دیں گے, تو بہتر یہی ہے کہ آپ اپنا نام اس طرح یا اپنی والدہ کے نام کی بے ادبی نہ کریں. آپ کو ہم جب میسج سینڈ کرتے ہیں آپ کے کمنٹس کے لیے تو پھر وہاں پر آپ اپنا, جیسے ہمارا فیس بک ہے, میسنجر ہے, میری پوری کوشش ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ ٹائم آپ لوگوں کو دے سکوں اور میسنجر پہ آسانی سے میں آپ سے رابطہ کر سکوں, کیونکہ جو آپ سے بات کی جائے تو مجھے اس بارے میں پتا ہو پورا مسئلہ, تب آپ, جب میں آپ سے نام پوچھوں تب آپ مجھے نام بتائیں. بس اتنی سی گزارش ہے. اگر آپ کوئی بھی آپ کو مسئلہ ہے, کوئی پریشانی, اپنی بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. آج کے بہت پیارے عمل اور وظائف کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث سے شروع کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ حیا اور کرم والا ہے, جب اس کا بندہ اس کے آگے مانگنے کے لیے ہاتھ پھیلاتا ہے تو اس کو حیا آتی ہے کہ کچھ عطا کر دیں. آج صرف جو کشمکش ہیں, جو پریشانیاں ہیں, جیسے وائرس کا اٹیک ہے, ان سب کو لے کر مجھے بہت تکلیف ہے کہ یہ سب ہو کیا رہا ہے. بس آپ سے اتنی سی گزارش ہے کہ اپنے آس پاس جتنے بھی لوگ ہیں, جتنے بھی اچھے لوگ ہیں جو اس چیز کے حقدار ہیں, ان کی مدد کریں. تو ان کے گھر میں اگر کھانے کو نہیں ہے تو تھوڑی سی, اگر آپ کے پاس جتنی صاحب استعداد آپ میں ہے یا صاحب استعداد ہیں تو ان کو ضرور دیں. کچھ کھانے کے لیے بھی دے سکتے ہیں کیونکہ یہ ایک صدقہ جاریہ ہے. صدقہ جاریہ تو موت تک کو ٹال دیتا ہے. تو آپ بس اس چیز کا خیال رکھیں, یہی سوچیں کہ ہم, اللہ پاک نے ہمیں شفا دیا یا ہمیں بچایا تو ہم جو ہے صدقہ جاریہ کے طور پہ ہم کسی کو کوئی چیز دے دیتے ہیں. آج جو میں عمل آپ کو بتانے لگی ہوں, میرے بہت اچھے بہن بھائی ہیں, انہوں نے میرے عمل کو بہت زیادہ پسند کیا. ایک میری بہن کی ریکویسٹ آئی ہے کہ لہسن کا عمل اور اس کا طریقہ آپ ہمیں بتا دیں. لہسن کا جو اصل طریقہ ہے, جو عمل کا, جس اپنے پیاروں کو لانے کا اپنے پاس یا ان کو منانے کا, میاں بیوی کے رشتے کا یا شادیوں کی بندش کا, جو آج میں طریقہ آپ کو بتاؤں گی, کسی نے بھی نہیں بتایا. جو طریقہ لوگ بتا رہے ہیں یا اس طرح, مطلب کہ دڑا دڑ وظائف, مطلب کہ دے دینے سے کوئی فائدہ نہیں ہے جب تک اس کا اصل طریقہ یا اس کا عمل نہ بتایا جائے. وظائف تو آپ کوئی بھی کر سکتے ہیں لیکن عمل تھوڑا مشکل ہے. میرے نزدیک اس کی بہت اہمیت ہے. تو اپنے پیاروں کو اپنے پاس بلانے کے لیے, میاں بیوی کے لیے, شوہر کو اپنے تابع یا بیوی کو اپنے تابع, اگر کوئی مسئلہ ہے ایسا تو اس کے لیے یہ وظیفہ آپ ایک دفعہ ضرور کر کے دیکھیے گا. آج میں لہسن کے بارے میں آپ کو وظیفہ بتانے لگی ہوں. لفظ چھوٹا سا ایک لفظ ہے, اول آخر درود شریف کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے, یا ہادیو یا خبیرو یا علام الغیوب, یا ہادیو یا خبیرو یا علام الغیوب. یہ جو لفظ ہیں یہ ایک روحانی طاقت کے لیے میں بہت دفعہ بتاتی ہوں کہ اس سے اللہ پاک سے انسان کا تعلق قائم ہوتا ہے اور منکشافات ظاہر ہونے لگتے ہیں. اب لہسن کو, لہسن کے جو, مطلب کہ آپ حساب لگانے جو اس وظیفے کے موکل ہیں, صرف 33 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے, اور اس وظیفے کے جو موکل ہیں یا اس عمل کے جو موکل ہیں وہ آپ کو سپورٹ کرتے ہیں. طریقہ اس کا یہ ہے, ایک پورا پھول لہسن کا لیں, اس کو کوشش کریں کہ اپنے گھر سے نہ لیں. اگر گھر میں لہسن آ بھی گئے ہے تو آپ بازار سے نیا لے آئیں, مقصد اب ایک مقصد کے لیے لے کے آئیں کہ ہم اس کو کس لیے استعمال کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اس مقصد کے لیے ہم استعمال کر رہے ہیں, اور اسی کے لیے آپ نے, جیسا کہ شادی کی بندش کے لیے, میاں بیوی کی لڑائی جھگڑوں کے لیے یا اس طرح کا مسئلہ ہو, اپنی چاہت, اپنا پیار یا کوئی پیارا روٹ کیا ہے تو کوئی بہن بھائی ناراض ہے اس کے لیے بھی یہ کر سکتے ہیں. کسی کو کاروبار کا کوئی مسئلہ ہے, کوئی پریشانی ہے تو اس کے لیے بھی آپ اپنے کام کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں, کسی سے ہیلپ لینے کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں. تیاری ایک دن میں, تیار اس کو ایک دن میں کریں.
کسی بھی کپڑے میں اس کو لپیٹ کے دو نفل توبہ دو نفل حاجت کے پڑھ کے لہسن اپنے بالکل جائنماز کے ایک کونا اٹھائیں اس کے نیچے رکھ دیں, سامنے والا کونا اٹھا کے سیدھے ہاتھ کی طرف اس کے نیچے لہسن کو رکھ دیں, کسی برتن میں ڈال کے یا کسی مطلب کہ کسی چیز کے اندر ڈال کے اس لہسن کو بس رکھ دیں. اب آپ نے ایک ہاتھ میں لہسن, جب آپ تو نفل پڑھ لیں توبہ کے حاجت کے نفل پڑھ لیں, پھر لہسن کو اپنے ہاتھ میں لیں, ٹھیک ہے, لہسن کو اپنے ہاتھ میں لیں اور اس کو آپ نے دم کرنا ہے یا حادیو یا خبیرو یا تین علام الغیو, ٹھیک ہے, یہ دم کر کے 33 مرتبہ اول آخر دروشی پڑھ کے اس کو لہسن کے اوپر کپڑا ڈال دیں, فوراً کپڑا ڈال دیں اور اس کو کپڑے کو اچھی طریقے سے باندھ لیں لہسن کے اوپر نا, مطلب کہ جیسے ہم رومال کے اندر کوئی چیز رکھ کے اس کو باندھتے ہیں نا زور سے, بالکل اسی طرح آپ باندھ لیں. اب اس کو آپ اپنی رات کو تکیے کے نیچے رکھ کر سو جائیں اور ورد کریں, یہ تو لہسن کا اور نفل ہو گئے, پھر آپ نے ورد کرنا ہے صرف اور صرف یا وضو دو یا وضو دو, بس پڑھتے پڑھتے نام لے کے جس کو آپ پکار رہے ہیں جس کو آپ بلا رہے ہیں نام لے کے آپ سو جائیں, لہسن سیدھی سائڈ پہ رکھیں. چھوٹی چھوٹی چیزیں عمل میں بہت اہمیت رکھتی ہیں. صبح اٹھیں اگر دھوپ بہت تیز ہے تو لہسن کو دھوپ میں رکھ دیں, اگر دھوپ نہیں تیز تو پھر چولہے کی گرمائی, جیسے آپ کوئی کھانا بناتے ہیں تو چولہے کے نیچے رکھتے ہیں لہسن, جتنی دیر وہ لہسن اس جگہ پر, زیادہ دیر نہیں رکھیے گا, اس طرح جو موکل ہیں جن کے نام لے کر آپ نے پکارا ہے جو فرشتے ہیں وہ اس تک پہنچ جائیں گے, اور اس جتنی آپ اس کے لہسن کے آگ کے نیچے رکھیں گے یا چولہے کے نیچے رکھیں گے یا دھوپ میں رکھیں گے اتنی ہی ان کو جلن, اور جیسے کہتے ہیں نا ایک آگ لگ جانا دل والی سائڈ پہ لگ جانا یا ہاتھوں میں لگ جانا یا اس طرح, تو اس طرح ہوتا ہے, وہ اتنا بیچارہ ہوتا ہے کہ جب تک وہ آپ سے ملنے لیں گے وہ آپ ان کو بھی سکون نہیں آئے گا, اور آپ ان کو کھینچنے کے لیے یا اپنے پاس بلانے کے لیے آپ کا دماغ ہی کافی ہوگا, لیکن جب 10 سے 15 منٹ ہو جائیں اتنے میں آپ کا کام ہو جائے, اگر آپ کا پیارا آپ تک پہنچ جائے یا اس کا فون آ جائے یا وہ آپ سے بات کر لے یا آپ کو آپ کی پکار سن لے, فوراً اس کو وہاں سے نکال کے فوراً کپڑے میں لپیٹ کے چھپا دیں. 3 سے 7 مرتبہ یہ عمل کریں, گارنٹی کے ساتھ میں کہتی ہوں, زیادہ دیر نہیں. لہسن کو جب آپ کا کام ہو جائے لہسن کو پانی میں بہا دیں, اس کو کھانا نہیں ہے, یا سپرد رب کر کے نا اللہ کے سپرد کر کے پانی میں بہا دیں, یہ ضرور کیجئے گا, ایک دفعہ یہ عمل کر کے دیکھیں, ایک دن کا یہ عمل ہے, اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ خیرہ.